آخری شیر دوسانی نظر کرنا واقعہ موت ہے میرے استاد محترم مرحوم راجہ قمر اسلام صاحب انہوں کی یاد کرنے آیا بے بہا محفلہ چنا شیر پیش کیتا جس طرح اپڑنے سے انہوں نے ایک اپنا انداز ہونا سا لیکن محسوس اس طرح ہونا کہ بھئی انہوں نے اپنے ایسا ہی شیر پڑیا انسان کی کوئی پتہ نہیں ہونا کہ اس کے لیے ٹائم جانا بڑا پلان کرنا رہنا ایک عرصہ ہو کرسا لیکن زندگی نہ کوئی پتہ نہیں آخری شیر واقعی موت ہے پھر صبح دوستوں کو اجازت I'm gonna make it.
آخری آخری شعر بہتا نا رنگیت پھر سے بازو سنگو جا دے دواجی با مان لا دوستو